صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، الاجل یا امام، الاجل یا امام، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام یہ میدان حق کو سجانے کے دن ہے، یہ میدان حق کو سجانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، دلوں سے عداوت و رنجش بھلا کر، دلوں سے عداوت و رنجش بھلا کر، گلے مومنوں کو لگانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، بہت ہو چکا خواب غفلت میں رہنا، بہت ہو چکا خواب غفلت میں رہنا، یہ کردار اپنے بنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، حفاظت ہو محراب و منبر کی ہر دم، حفاظت ہو محراب و منبر کی ہر دم، یہ پیشاوروں سے چھڑانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، بہت منتظر ہے امام زمانہ، بہت منتظر ہے امام زمانہ، یہ ملت کے میدان میں آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، نظر غم پہ غور حجت آخری کی، نظر غم پہ غور حجت آخری کی، کچھ ایسا عمل کر دکھانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، ہو نوحہ قصیدوں سے بیدار ملا، ہو نوحہ قصیدوں سے بیدار ملا، نہیں لوریاں آپ سنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، صدا کی ہر دم بلندی پہ رکھنا، صدا کی ہر دم بلندی پہ رکھنا، یہ گفتار میثم سنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، جواں پیر بچو میری ماں بہنوں، ذہنوں کو اپنے جگانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، خیالوں سے جو کربلا ہے بنائی، خیالوں سے جو کر
ہے بنائی، خطیب و حقیقت بتانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، نہیں کام آئیں گے جذباتی نعرے، نہیں کام آئیں گے جذباتی نعرے، ابوذر سا بن کے دکھانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، علی دیپ ارسبت جعفر کا مقصد، علی دیپ ارسبت جعفر کا مقصد، رضائے الہی کو پانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے،